बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आसमा शिराजी। प्रोग्राम है फ़ैसला आपका। नाज़रीन, जुम्मे के दिन जो बम धमाका इस्लामाबाद के अंदर हुआ उसने पाकिस्तान को हिला के रख दिया है, और ये इसलिए भी बहुत ख़तरनाक है कि इसमें जो इन्वॉल्वमेंट है, जो इसकी ज़िम्मेदारी है, वो दाइश ने कबूल की है। और दाइश की यहाँ पर प्रेजेंस इस्लामाबाद के अंदर, उनकी मौजूदगी और इस अटैक का मतलब ये है कि पाकिस्तान को ज़ाहिर है कि उसकी सिक्योरिटी को पहले से ख़तरात हैं, मज़ीद ख़तरात जो हैं वो लाहक हो गए। एक तरफ तहरीक तालिबान पाकिस्तान और दूसरी तरफ दाइश, जो कि जिसका निशाना इमाम बारगाह तरलाई कलां में हुआ और उसका निशाना बना। हलाकतों की तादाद, शहादतों की तादाद भी ज़्यादा है, तकरीबन 31-32 आज भी एक शहादत हुई है। तो इसने दहला के रख दिया है, लेकिन साथ ही साथ बहुत सारे सवालात भी उभरे हैं। और सबसे अहम सवाल ये है कि इस रीजन के अंदर दाइश का जो ख़तरा था और है, उसमें अब पाकिस्तान और इस्लामाबाद जो है वो निशाना बने तो कैसे बने। इस्लामाबाद तक उनकी रसाई होना और फिर इस नेटवर्क का जो गो के गिरफ्तारियाँ भी हुई हैं और बड़े पैमाने पे हुई हैं। नौशहरा के अंदर भी एक हमला आवर मारा गया है। इस दहशतगर्द का अपनी वालदा के साथ रब्ता, और इस्लामाबाद में ही एक सेक्टर में इनकी वालदा का मौजूद होना, बहुत तेज़ी के साथ जो तहकीकाती इदारे हैं उन्होंने इसका सुराग लगाया है। लेकिन सवाल अपनी जगह पे है कि यहाँ तक उसका पहुँचना एक बहुत बड़ा और अहम सवाल है। और इस रीजन के अंदर क्या ख़तरात हैं, पाकिस्तान के अंदर दाइश के क्या ख़तरात हैं, इस्लामाबाद की सिक्योरिटी कैसी होनी चाहिए, और सबसे बढ़ के नेशनल एक्शन प्लान जिसके ऊपर अमल दरामद की बात हम करते हैं लेकिन उसके ऊपर अमल दरामद नहीं होता। और यही वजह है कि हम लाशों पे लाशें उठाए जा रहे हैं। इसके ऊपर हम बात करेंगे आज के इस प्रोग्राम में। और साथ ही साथ अगर हम देखें तो पाकिस्तान की जो सियासी सूरत हाल है उसमें भी 8 फरवरी, जिसको कि 2 साल हो गए इंतखाबात को, और इन इंतखाबात का जो नतीजा था जिसके ऊपर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस वक्त भी एहतजाज करती है और सवालात उठाती है कि ये इंतखाबात जो हैं उनका मैंडेट चोरी हुआ है, और उसके लिए 8 फरवरी को हड़ताल की कॉल भी दी गई थी। ये कॉल तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आइन ने दी थी, और कहा यह जा रहा था कि ये जो कॉल होगी या जो हड़ताल होगी ये तय करेगी कि आगे का फ़ैसला कैसे होगा। और ये हमने नहीं कहा बल्कि ये महमूद खान अचकज़ई साहब ने कहा था। तो 8 फरवरी को जहाँ एक तरफ पूरे मुल्क बंद थी, दूसरी तरफ पूरे मुल्क के अंदर पहिया जाम हड़ताल की कॉल भी तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आइन ने दे रखी थी। ये उनकी जो एक तरह से असेसमेंट थी कि क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इसको कामयाब करवा पाएगी कि नहीं, उस पर महमूद खान अचकज़ई साहब ने क्या कहा था, और वो बहुत अहम है आपको सुनवाना। वो ज़रा सुनिएगा कि वो क्यों इसको अहम करार दे रहे थे। अगर हमने और आपने हिम्मत की और 8 तारीख को हमने पाकिस्तान बंद किया, पाकिस्तान की सड़कों पे आवाम का राज कायम किया, इमरान खान जेल से बाहर आ जाएगा। तहरीक इंसाफ के कारकुन चाहते हैं कि इमरान जेल से रिहा हो, तो 8 फरवरी हमारे लिए टेस्ट केस है। ये टेस्ट केस था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए, पाकिस्तान तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आइन के लिए ये टेस्ट केस कामयाब हुआ है या नाकाम हुआ है, इसके ऊपर भी हमने बात करनी है। और इसके साथ साथ ये भी आपको बता दें कि बैरिस्टर गौहर साहब ने, क्योंकि अब बहुत सारे तबसरा निगार, तज्ज़िया निगार इस बात के ऊपर बात करें कि जो 8 फरवरी की हड़ताल थी वो हड़ताल मुकम्मल तौर पर नहीं तो काफ़ी हद तक नाकाम हुई है, और बाज़ार भी खुले रहे, ट्रांसपोर्ट भी चलती रही। और ख़ुद सुहेल आफरीदी साहब ने गो के एक लंबा ट्वीट किया है, लेकिन उसके साथ साथ ये खबरें भी आ रही हैं कि उन्होंने इस पर रिपोर्ट भी मांग ली है कि इसकी नाकामी की वजूहात क्या हुई हैं। ये याद रहे कि बैरिस्टर गौहर साहब ने आज जो बात की है तो उन्होंने ये कहा है कि महमूद खान अचकज़ई साहब जो भी कहेंगे उसके हवाले से वही फैसला करेंगे, क्योंकि इमरान खान साहब ने उनको इख्तियार दिया है। क्या कहा है बैरिस्टर गौहर साहब ने, ज़रा सुनिएगा। महमूद खान अचकज़ई साहब के पास फुल अथॉरिटी है, उनको खान साहब ने कहा है दोनों को वो जो हिदायत देंगे, चाहे वो तहरीक रिलेटेड हो, चाहे आइंदा का लाए अमल हो, चाहे वो मुज़ाकरात के सिलसिले में, वो जाएंगे और हम सब उनको फॉलो करेंगे। अहम बात यह भी है कि हुकूमत इस कॉल का इंतज़ार कर रही थी, इस एहतजाज का इंतज़ार कर रही थी, और उनका ये मानना था कि अगर ये एहतजाज नाकाम हुआ तो उसके बाद सूरत हाल हुकूमत के कंट्रोल में होगी। और ये ख़ुद राना सनाउल्लाह साहब ने कहा, इसके अलावा किसी और ने नहीं कहा। राना साहब ने क्या कहा, ज़रा वो भी सुनिएगा। वो वायलेंस की तरफ जा रहे हैं और स्ट्रीट मूवमेंट के लिए जो है वो कोशिश कर रहे हैं, पहिया जैम की हड़ताल के लिए कोशिश कर
رہے ہیں, میں یہ آج واضح کر دوں, اس میں بری طرح سے وہ ناکام ہوں گے, اور اس ناکامی کے بعد پھر ہو سکتا ہے کہ پھر وہ آئیں, بیٹھیں اور آگے کو بات کریں. اب مذاکرات کی شرائط کیا ہوں گی, وہ طے کون کرے گا؟ کیا حکومت کا پلڑا بھاری ہے؟ کیا پاکستان تحریک انصاف ڈیفینسو پوزیشن پہ ہے کیونکہ وہ نتائج ان کو ملے ہیں یا نہیں ملے, اس کے اوپر بھی بات کریں گے. لیکن کیا مل سکے ہیں کہ وہ اب بارگیننگ پوزیشن پہ آئیں, اس کے اوپر بات کریں گے. ہمارے ساتھ موجود ہے جناب سینٹر اون عباس بپی صاحب, جو کہ پاکستان تحریک انصاف کے سینئر رہنما ہے. بہت شکریہ آپ کی تشریف آوری کا. جناب سید محمد علی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, سیکیورٹی اینالسٹ ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ پاکستان کی سیاست پہ بھی ان کی نگاہ ہے. بہت شکریہ. ہمیں جوائن کریں گے مزمل سہروردی صاحب, جو کہ پاکستان کے اور ہمارے اپنے ہم نیوز کے بہت اہم اینکر بھی ہیں اور سینئر صحافی بھی ہیں. تو سب سے پہلے ڈاکٹر صاحب آپ سے شروع کیے دیتے ہیں, کیونکہ یہ جو دہشت گردی کا واقعہ ہوا ہے اس نے بہت ایک خطرے کی گھنٹی بجا دی ہے. پہلے ہی پاکستان کی جو سیکیورٹی صورتحال ہے وہ آپ کے سامنے ہے. ایک طرف ٹی ٹی پی ہے, خوارج ہیں, اور دوسری طرف اب یہ داعش کا معاملہ ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اسلام آباد تک ان دہشت گردوں کا پہنچنا, اور یہ بحث بھی ہو رہی ہے کہ کیا سیکیورٹی لیپس ہے یا نہیں, ناکامی ہے؟ بہت شکریہ. دیکھیے میں سمجھتا ہوں جامعہ اور حقیقت پسندانہ انداز میں دیکھا جائے تو ڈیفینیٹلی حملوں میں اضافہ تو دیکھنے میں آیا ہے, ان کی انٹینسٹی میں بھی, لیتھیلٹی میں بھی, اور فریکوینسی میں بھی. تو اس کے دو پہلو ہیں, ایک ایکسٹرنل ہے ایک انٹرنل ہے. کیوں ہو رہا ہے یہ؟ میں سمجھتا ہوں اس کو صرف داخلی سلامتی سے جوڑنا جو ہے وہ ایک غیر حقیقت پسندانہ اپروچ ہے. کیونکہ جس طرح آپ جانتی ہیں کہ وزیر اعظم مودی نے وعدہ کیا تھا کہ آپریشن سندور ابھی جاری ہے, اور جس طرح بنیان المرصوص کے نتیجے میں ان کو کافی ہزیمت اٹھانا پڑی, تو ان کو یہ پتہ چل گیا کہ براہ راست روایتی جنگ کے ذریعے سے وہ پاکستان کے ساتھ پنجہ آزمائی نہیں کر سکتے. تو انہوں نے حکمت عملی کو تبدیل کیا ہے, اور جس طرح کل محسن نقوی صاحب نے کہا بھی کہ تقریباً 3 گنا انہوں نے اپنی فنڈنگ میں اضافہ کر دیا ہے دہشت گرد تنظیموں کے لیے. تو اس وقت بیسیکلی پاکستان جو ہے وہ پاکستان, بھارت, طالبان اور کسی حد تک اسرائیل, ان تینوں کے نشانے پہ ہے. اور صرف جو اسپانسرشپ اور سپورٹ ہے بھارت کی وہ بی ایل اے اور ٹی ٹی پی تک محدود نہیں رہی ہے. اور جس طرح کہ ابھی سامنے آیا ہے, داعش کے ساتھ بھی جو ہے ان کے تانے بانے بڑے گہرے ہیں, اور اس کے 2 ثبوت ہیں. پچھلے سال کی آپ کو اقوام متحدہ کی رپورٹ بھی یاد ہے جس میں انہوں نے واضح طور پہ کہا تھا کہ داعش جو ہے وہ کافی گہرائی میں پنجے گاڑ چکی ہے, نہ صرف افغانستان میں بلکہ اہم ترین جو ان کی حکومتی ادارے, انٹیلیجنس کے ڈپارٹمنٹ ہے, وزارت دفاع کا ڈپارٹمنٹ ہے, وزارت داخلہ کا ڈپارٹمنٹ ہے, اس میں ان کی بہت گہری پینیٹریشن ہے. اور دوسری بات یہ کہ آپ کو یاد ہوگا بھی بونڈی بیچ کا جو واقعہ ہوا تھا آسٹریلیا میں, اس میں بھی ایک بھارتی نژاد شہری جو ہے آسٹریلیا کا وہ ملوث پایا گیا تھا جس کے داعش کے ساتھ رابطے تھے. اور اجیت ڈوول صاحب شام بھی جاتے رہے ہیں اور داعش کے ساتھ رابطے میں رہے ہیں. تو بنیادی طور پہ بھارت جو ہے ڈیسپریٹ ہے پاکستان کو ڈیسٹیبلائز کرنے کے لیے. اس کے لیے چاہے داعش ہو, بی ایل اے ہو, ٹی ٹی پی ہو, وہ سر توڑ کوشش کر رہے ہیں, ان کو مکمل سپورٹ پرووائڈ کر رہے ہیں. اس میں تو آج خواجہ آصف صاحب نے بھی بلکہ اس کے تانے بانے جوڑے ہیں اسرائیل کے ساتھ بھی اور انڈیا کے ساتھ بھی, اس میں تو کوئی دو رائے نہیں ہے. مگر ہم کہاں, ہماری سیکیورٹی جو ہے کیا وہ اس کے بھی کچھ تقاضے ہیں, اس میں بھی تو ناکامی نظر آتی ہے. دہشت گردوں کا یہاں تک پہنچ جانا, اس سے پہلے کچہری کے باہر یہ حملہ ہوا, گو کہ ان کی کامیابیاں بھی ہیں, فوری طور پر پہنچے بھی ہیں ان دہشت گردوں کے نیٹ ورک کے اوپر بھی, لیکن پھر بھی کہیں نہ کہیں تو لیپس ہے, کوئی سیکیورٹی پولیس والا وہاں پہ موجود نہیں تھا. تو اس کو کس نظر سے آپ دیکھتے ہیں؟ دیکھیے میں سمجھتا ہوں کہ اگر آپ عالمی سطح پہ دیکھیں تو 9/11 بہت بڑا واقعہ تھا. امریکہ کی 26 انٹیلیجنس ایجنسیز ہیں اور 5 امریکہ کے اندر سے طیارے اغوا کر کے ان کے 3 اہم سمبلز آف پاور اینڈ ویلتھ پہ اٹیک کیا گیا. تو میں سمجھتا ہوں 100% فول پروف انٹیلیجنس تو آپ کو دنیا میں کہیں بھی نہیں ملے گی, لیکن 99% جو ان کی کامیابی ہیں وہ میڈیا میں تو نہیں آتی ہیں. انفارچونیٹلی جب دہشت گرد کسی کارروائی میں کامیاب ہوتے ہیں تبھی ہمیں پتہ چلتا ہے. تو ڈیفینیٹلی 100 اس سے 100 ٹائم زیادہ ہماری کامیابیاں ہیں. تقریباً 230 سے زیادہ انٹیلیجنس بیس آپریشن روزانہ ہماری فوج انٹیلیجنس ایجنسی پورے ملک میں کر رہی ہوتی ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس میں بہت اہم پہلو جو ہے ڈیفینیٹلی کیپیسٹی بلڈنگ کا ہے, کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ کا ہے, ٹیکنالوجی, آرٹیفیشیل انٹیلیجنس, جو ان کے بس کے اڈے ہیں. آج ہی میرے پاس لیٹسٹ انفارمیشن آپ کے پاس بھی آئی ہوگی کہ ایون جو بائکیا ہے اور ان ڈرائیو ہے, اس میں بھی بکنگ کے لیے اب ضروری ہوگا کہ جو پیسنجر ہے
وہ اپنی آئیڈینٹی اور آئی ڈی کارڈ کو مینشن کرے تاکہ پتہ ہو کہ یہ کون سا بندہ کہاں سے بیٹھ رہا ہے. آپ کو یاد ہے جو کورٹ میں حملہ ہوا تھا, جی وہ تو بائیکیا پہ آیا تھا. تو اگر بائیکیا کو کوئی بک کر رہا ہے تو کہیں وہ دہشت گرد تو نہیں بک کر رہا, وہ خود تو نہیں اپنی گاڑی یا بائک لے کے آ رہا, وہ استعمال کر رہا ہے. تو یہ بھی ایک ٹرانسپیرنسی کا اہم پہلو ہے. پھر اسلام آباد کی جو سیکیورٹی کے لیے کوشش کی جا رہی ہے کہ تمام گاڑیوں کی رجسٹریشن اور یہ سب کچھ کیا جائے. ساتھ ہی ساتھ میں سمجھتا ہوں ایک بہت اہم پہلو کمیونٹی کا, ان کی ویجیلنس کا, اویئر ہونا, ویجیلنٹ ہونا, اور ان کا تعاون جو ہے لوکل سطح پہ تھانوں کے ساتھ اور لوگوں کے ساتھ, اداروں کے ساتھ بڑھنا بہت ضروری ہے کہ ہم اپنے گلی محلوں میں بھی نظر رکھیں اور چوکنا رہیں کہ کوئی مشکوک شخص کو ہم جگہ بھی نہ دیں, کسی غیر قانونی شخص کو گھر کرائے پہ نہ دیں, دکان نہ دیں, اور تاکہ کہیں ان کی اینٹی اسٹیٹ جو ایکٹیویٹیز ہیں اس کا نشانہ ہم خود نہ بنیں. بالکل, بہت اہم بات ہے یہ. عباس صاحب, آج سینٹ کے اندر بھی آف کورس اور قومی اسمبلی میں تو میں سن ہی رہی تھی, ابھی بحث ہو رہی تھی. آپ کیا سمجھتے ہیں بطور پولیٹیکل پارٹی بھی اور ایک اپوننٹ پارٹی بھی, کہاں آپ کو لگتا ہے کہ سب مل کے, اور خاص کر کے نیشنل ایکشن پلان جو کہ مشترکہ ہے اس وقت سب کا, اس کے اوپر عمل درآمد کے لیے کہاں لیپسز ہیں جس کو دور کرنے کی ضرورت ہے؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ. دیکھیں, اس میں تو کوئی دوسری رائے نہیں ہے کہ پچھلے ایک سال کے اندر جو کچھ پاکستان میں ہوا ہے, چاہے وہ بلوچستان میں ہے, چاہے خیبر پختونخوا میں, ہماری فورسز کی قربانیاں بہت اہم ہیں. اور جس طریقے سے انہوں نے یہ فائٹ کو فرنٹ اینڈ پہ جا کے فیس کیا, اس میں کوئی اپوزیشن گورنمنٹ نہیں ہے. اٹ از ٹریمنڈس. وہ مطلب ان کی فیملیز کتنی تکلیف سے ہوں گے, کتنے ہمارے لوگ ڈسیبل ہیں. سو یہ تو پوری کہانی ہے اس کے اوپر. بٹ اگر ایشو ڈیرہ اسماعیل خان سے سٹارٹ ہوتا ہوا بلوچستان سے, جب ترلائی میں کلام میں آ کے رکتا ہے نا, دیٹس ویئر دا کوسچنز رائز. somebody has to be held accountable. تو کہیں نہ اگر کہیں فیلئر ہے سیکیورٹی کی بیس کے اوپر, تو جو شخص یا جو جگہ پہ ہے اس کو کسی کو تو آ کے پن پوائنٹ کریں, یار ہاؤ ڈڈ اٹ ورک. اگر وہ ترلائی آ سکتا تھا تو کیا وہ ریڈ زون میں نہیں آ سکتا تھا؟ اس دن اب یہ قازقستان کے جو پرائم منسٹر تھے, ہی واز ہیئر ایز ویل, پریزیڈنٹ وہ یہیں پہ تھے. اب وہ ایک انٹرنیشنل میسج بھی بن گیا کہ جی وائل ڈگنیٹری واز وزٹنگ, اس دن یہ واقعہ ہوا. تو کہیں نہ کہیں سوالیہ نشان آتے ہیں. وٹ آئی پرسنلی فیل, آج میں نے اسپیچ میں بھی کہا کہ اب یہ حکومت کو اور ریاست کو یہ فیصلہ کرنا ہے کہ اگر آپ نے ان پاپولر یا پاپولر ڈیسیژنز دونوں کرنے ہیں, اس کے لیے آپ کو سب کو لے کے چلنا پڑے گا. ٹرسٹ می, میں یہ نہیں کہہ رہا کہ میں پی ٹی آئی کا ہوں, اس لیے جب آپ نے عوام کی طاقت کے ساتھ آ کے کوئی ڈیسیژن کریں گے نا, تو عوام, آپ جیسے کہ شاہ صاحب نے کہا نا کہ اگر آپ نے نیبرہڈ واچ کرنی ہے, یو نیڈ ٹو کنونس یور پیپل کہ پنجاب بھی سیکیورٹی رسک ہے. آج اسلام آباد جب آیا تھا یہ ٹیررسٹ آیا, اس بعد آ کے ہمیں فیل ہوا کہ یار پنجاب اب انسیف ہے. آج سے 12-14 سال پہلے جب مسجدوں میں جایا کرتے تھے اور ایک دو دھماکے ہوئے, تو ہم اور اپنے بچوں کہتے ہیں بھائی مسجدوں مت جائے. اب وہ آئیڈیا پرانا ہو چکا ہے, آبسلیٹ ہے, لیکن آج سے 4 دن کے بعد وہ آئیڈیا دوبارہ رینیو ہو چکا ہے کہ مسجدوں مت جائیے گا, بچے مت بھیجیں. سو اب وہ جو سوچ ہے اس کو روکنے کے لیے وی نیڈ ٹو اسٹارٹ ورکنگ, کہ ہمیں آئیڈینٹیفائی کرنا ہے کہ اگر اسٹیٹ اور ریاست اور حکومت میں آگے چلنا ہے تو آپ اب سب کو کہہ اس دن بہت ایک اہم بات کی کہ ری وزٹ کرنے کی ضرورت ہے نیشنل ایکشن پلان. اس کے اندر بہت سی چیزیں ایڈ کرنی ہے, اس میں ٹیکنالوجی کا استعمال ہے. اس پہ تھوڑا سا میں آگے, اگر یہ واقعی اس قسم کی سوچ پنپ رہی ہے کس جگہ پہ, تو جو سیزنل مائگریشن کا کانسیپٹ اس دن منسٹر صاحبان نے دیا اسلام آباد میں پریس کانفرنس کا تیرا کے حوالے سے, یہ وہ سوچ ہے جہاں پہ تھوڑا سا ان کو بیک سٹیپ کرنا چاہیے تھا. آپ اسلام آباد ہیں, آپ ریاست ہیں, آپ ماں ہیں, آپ سربراہ ہیں اس پورے جسم کے, جس کے ڈفرنٹ اعضاء ہیں صوبوں کے چکر میں. آپ کی ڈیسیژن میکنگ ہیز ٹو بی سم تھنگ جس کو اگلے ریسپیکٹ دیں, سین فیل کریں. اگر آپ آگے سیزنل مائگریشن کا کانسیپٹ دیں اور جرگے میں جا کے اس کو کریں نہیں یہ تو ڈیسیژن, مگر عطا تارڑ صاحب تو اس کو پی ٹی آئی کے ساتھ بھی جوڑتے ہیں نا, وہ کہتے ہیں کہ جی وہ تو دہشت گردی کو پی ٹی آئی کے ساتھ. میں غلطی کر لوں دیٹ از ایکسیپٹیبل, میں تو حکومت صاحب اور میری انفارمیشن غلط ہو سکتی ہے, میں شاید چلیں جی میرے پاس اور بہت سی جو گورنمنٹ بیٹھا ہے نا, ان کی تو دل سوچ ہر چیز بڑی ہونی چاہیے تھی. اگر وہ آ کے صوبے کو اور کہیں پہ فلاؤٹ کرنا شروع کر دے, اس کی یہ غلطی ہے جناب یہ دہشت گرد, تو اصل یہ دیٹس ویئر تھنگز گو رانگ. ٹرسٹ می, ہماری سائٹ کے اوپر بھی ایک سوچ ہے. یہ جو خیبر پختونخوا کے 4 کروڑ لوگ ہیں, ان کی سیکیورٹی, لا اینڈ آرڈر کیا ہماری پریفرنس نہیں, ایز آف پورے پاکستان کی ہے, لیکن کیونکہ ایڈمنسٹریٹو وہ ہمارا ایشو ہے, تو ہمارے لیے بھی پریشانی ہے کہ ڈیلی آپریشن. لیکن اس کے لیے پی ٹی آئی کتنا کوآپریٹ, اب تو دیکھ رہے ہیں ہم سہیل آفریدی صاحب نے پہلے سے زیادہ کوآپریشن کرنا شروع کیا ہے. صاحب سے ملاقات جو ہوئی اس کے بعد
گردی کا ایشو تھا, اگر اس کو فیل ہوا کہ یہ میرے لیے, میرے صوبے کے لیے امپورٹنٹ, تو ہم ایک قدم چل گئے. اچھی بات ہے, ڈسپائٹ کہ کہیں اس کو ڈر تھا کہ ہماری سوشل میڈیا کا پریشر آ سکتا ہے, ہی اسٹل وینٹ اہیڈ کہ نو, ایک جو سوچ ہوتی ہے جس نے لیڈ کرنا ہے, ہی ہیز ٹو گو دیٹ وے, جہاں پہ تھوڑی تکلیف ہو سکتی ہے, کرٹیسزم ہو سکتا ہے. اور فاصلے کم بھی ہوئے ہیں اس کے بعد, ایسا نہیں ہے کہ فاصلے جو ہیں وہ بڑے ہیں, فاصلے کم بھی ہوئے ہیں. 2 قدم گورنمنٹ کو بھی چاہیے کہ آپ اس بیس کے اوپر, اچھا یہ ایشو صرف خیبر پختونخوا کا نہیں ہے, بلوچستان امپورٹنٹ, سو اگر آپ ان دونوں صوبوں کے ایشوز کو چھوڑ دیتے ہیں کہ جی وہ اسٹینڈ الون ہے, تو یہ اسٹینڈ الون نہیں, یہ سارے کنیکٹڈ ہیں. بلوچستان, خیبر پختونخوا, اسلام آباد, یہ سارا کنیکٹڈ ہے تھرو افغانستان. تو آپ کو ایک پالیسی بنانی ہے, دیٹ ہیز ٹو بی اے سنگل پالیسی فار ایوری بڈی. اور اس کو ریجنل اس سے تو نہیں نکال, مزمل صاحب, اس کو ریجنل اس سے نکالا ہی نہیں جا سکتا دہشت گردی کو. جیسے خواجہ صاحب کہہ رہے ہیں کہ اسرائیل کا بھی نیکسس, اور نظر بھی آتا ہے پاکستان کے دشمن تو بتھیرے ہیں, تو ہمیں کس طرح سے آگے بڑھنا ہے. وہ خیال ہے جو بات توان عباس صاحب کہہ رہے ہیں, کیا یہ ایک روم ہے, یہ ایک مشترکہ کوشش ہو سکتی ہے کہ ساری سیاسی جماعتوں کو اسی بہانے بٹھایا جائے اور اس کو ری وزٹ کیا جائے نیشنل ایکشن پلان کو, کیا کہتے ہیں آپ؟ لیکن پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ ٹیررزم جو ہے, میں سمجھتا ہوں کہ پروونشل سبجیکٹ نہیں ہے, کیونکہ اس کی کوئی صوبائی حدود ہے ہی نہیں ہے. آپ کہہ سکتے ہیں کہ کسی صوبے کا لا اینڈ آرڈر, وہاں ڈکیتی ایک پروونشل سبجیکٹ ہے, اسٹریٹ کرائم پروونشل سبجیکٹ ہے, کرائمز کی اور جو سچویشنز ہیں وہ پروونشل سبجیکٹ ہے, لیکن ٹیررزم تو پروونشل سبجیکٹ نہیں ہے. میں سمجھتا ہوں اس کا پلان بھی نیشنل ایکشن پلان ہے, اس سے لڑنے کا طریقہ کار بھی ایک نیشنل کنسنسس کے تحت, نیشنل اسٹریٹجی کے تحت ہونا چاہیے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ پہلی بات تو یہ صوبوں کو سمجھنی ہوگی کہ انہوں نے ٹیررزم کے حوالے سے نیشنل پالیسی کو فالو کرنا ہے. کوئی صوبہ ٹیررزم کے حوالے سے اپنی پالیسی نہیں بنا سکتا کہ جی میری تو یہ پالیسی ہوگی, آپ دوسرا صوبہ اپنی پالیسی بنا لے. اس کی ایک نیشنل پالیسی ہوگی جو ساروں صوبوں نے فالو کرنی ہے لیٹر اینڈ اسپرٹ میں, کیونکہ ٹیررزم کی کوئی حدود نہیں ہے, اٹک سے پار کر جاتی ہے, ادھر سے ڈیرہ اسماعیل خان سے گزر آتی ہے, ادھر سے نوشکی سے آگے آ جاتی ہے. میرا ذاتی طور پہ یہ خیال ہے کہ پہلی بات تو یہ سیاسی سماعتیں سمجھیں کہ یہ کوئی صوبائی معاملہ نہیں ہے کہ ہر صوبائی حکومت اس میں اپنی ڈومین اور اپنی اتھارٹی اور اپنا انپٹ جو ہے وہ اسے فیڈریشن کے ساتھ کام کرنا ہے, وفاقی حکومت کے ساتھ کام کرنا ہے. اگر چیلنجز مختلف ممالک کے ساتھ ہیں, فورن پالیسی کے چیلنجز ہیں یا دوسرے ملکوں کی ایجنسیوں کے چیلنجز ہیں, تو وہ بھی صوبے تو نہیں نبٹ سکتے. اگر کہیں را ایکٹیو ہے, کہیں موساد ایکٹیو ہے, کہیں افغانستان ایکٹیو ہے, تو یہ کوئی صوبہ یا صوبے کا وزیر اعلیٰ تو اس سے نہیں نبٹ سکتا. اٹ ہیز ٹو بی نیشنل. تو میں تو ایک بات یہ سمجھتا ہوں کہ جو صوبوں نے یہ کہنا شروع کر دیا ہے کہ ہم اس کو اپنے, میرے صوبے میں دہشت گردی سے نپٹنے کی یہ پالیسی ہوگی, وہ کہتا ہے میرے صوبے میں دہشت گردی سے نپٹنے کی یہ پالیسی ہوگی, یہ سوچ غلط ہے. یہ ایک نیشنل پالیسی ہوگی جس کا نیشنل ایکشن پلان ہوگا اور صوبے بطور ایگزیکیوشنسٹ اس پر عمل کر رہے ہوں گے. اگر کوئی کسی کو اچھا لگتا ہے تو وہ اچھا لگ لے, کسی کو برا لگتا ہے تو برا لگ لے, لیکن سب کو ایک پلیٹ فارم پہ ایک پالیسی کے تحت پہلے تو چلنا ہوگا. یہ جو آپ کہتے ہیں, کوئی کہتا ہے بات کر لو, کوئی کہتا ہے انخلا نہیں ہونا چاہیے, کوئی کہتا ہے یہ نہیں ہونا چاہیے, نہیں, جو فیصلہ نیشنلی ہے وہ ہوگا اور وہ ہونا چاہیے. نہیں, اور کوئی مزید سخت فیصلے بھی ہو سکتے ہیں, کیونکہ آپ یہ دیکھیں کہ ہم اگر یورپی یونین, ابھی EU ہم گئے ہوئے تھے, تو وہاں پہ بھی ایک سیکیورٹی کنسرن اتنا زیادہ ہے کہ اس کو سامنے رکھتے ہوئے تمام فیصلے کیے جا رہے ہیں. ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ وہ ہارڈ سٹیٹ ہے, مگر فیصلے جو ہیں وہ اس سے کم نہیں ہو رہے. تو کیا آپ کو لگتا ہے کہ ہمارے ہاں پہ بھی مزید کوئی سخت فیصلے ہو سکتے ہیں؟ جی, میں تو سمجھتا ہوں کہ ٹیکنیکل بات یہ ہے کہ جو نیشنل ایکشن پلان کے تحت پہلے جیٹ بلیک ٹیررسٹ کے لیے ملٹری کورٹس بنی تھیں اور ہم نے دہشت گردوں کو سزائیں دی تھیں, جس کے نتیجے میں 2014 کے بعد ہمیں دہشت گردی میں کمی بھی نظر آئی تھی. اور اب ہم دیکھتے ہیں, میں نے پچھلے دنوں دیکھا کہ پشاور ہائی کورٹ, پشاور پولیس لائنز کے کا جو ملزم تھا اس کی ضمانت ہو گئی. اور ہماری جو عام کورٹس ہیں, کرمنل کورٹس ہیں, انہوں نے اپنی کیپیسٹی بلڈنگ اتنی نہیں کی کہ وہ جیٹ بلیک ٹیررسٹوں کے مقدمات سن سکیں اور انہیں سزائیں دے سکیں. لیکن نا جی, دہشت گرد کو پکڑنا ایک کام ہے, پھر اسے سزا دینا, 2900 یعنی 3000 کے قریب کیسز جو ہیں وہ کورٹ میں پڑے ہوئے ہیں دہشت گردوں کے, جس کے اوپر عمل درآمد نہیں ہو رہا, ان کے فیصلے نہیں ہو رہے. مزمل صاحب, ایک چھوٹی سی بریک لیتی ہوں, بریک کے بعد ہم آئیں گے اور واپس بات آپ سے ہی شروع کریں گے کہ ہڑتال جو تھی وہ کامیاب ہوئی تھی یا ناکام ہوئی تھی, اور 8 فروری کی جو پاکستان تحریک تحفظ آئین نے دی رکھی تھی, اور اس کے بعد آگے کیا ہوگا. بریک کے بعد.
वेलकम बैक। एक दफ़ा फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। मुजम्मिल साहब, अब हड़ताल पे आते हैं। 8 फरवरी 2 साल हो गए इंतखाबात के हवाले से भी, और ज़ाहिर है कि मुतनाज़ा इंतखाबात कहे जाते हैं। ये आप क्या समझते हैं, ये हड़ताल कामयाब थी या नाकाम? देखें, एक साइड तो पूरी कामयाब तो कहीं भी नहीं कही जा सकती। मेरा ख्याल है ये तो तहरीक इंसाफ वाले खुद भी कहेंगे कि ये 100% कामयाब नहीं थी, और 100% अगर वो कहें तो नाकाम नहीं थी, क्योंकि कहीं केपी में कहीं कहीं हड़ताल हुई है। तो ना ये मुकम्मल कामयाब थी, ना ये मुकम्मल नाकाम थी। तो इसका आसान हल ये है, क्योंकि एक तो इतवार थी और इतवार वाले दिन वैसे ही शटर डाउन होता है, तो फिर एक इबहाम पैदा हो गया है कि जो इतवार वाले दिन, छुट्टी वाले दिन आप शटर डाउन की हड़ताल करेंगे तो उसकी कामयाबी और नाकामी का जायजा नहीं लिया जा सकता, क्योंकि वो ऑलरेडी बड़े शहरों में छुट्टी का दिन है और कुछ छोटे शहरों में जुमे वाले दिन छुट्टी होती है, वहां इतवार को खुली होती है। मेरा ख्याल है तहरीक इंसाफ को किसी वर्किंग डे वाले दिन शटर डाउन की हड़ताल कॉल देकर ये इबहाम खत्म करना चाहिए कि क्या उनके कहने पे मुल्क में शटर डाउन हड़ताल होती है या नहीं होती है। ये इबहाम खत्म हो जाएगा अगर वो मंगल, बुध या जुमेरात या पीर में से कोई एक दिन रख लें, जिस दिन पूरा फुल वर्किंग डे होता है पूरे पाकिस्तान में, और शटर डाउन हड़ताल की कॉल दे दें, तो हमें समझ आ जाएगी कि उनकी कॉल पे फुल शटर डाउन पाकिस्तान में होता है या नहीं होता है। अगर आप संडे को शटर डाउन की कॉल की हड़ताल देंगे तो 70% 80% ऑफ पाकिस्तान वैसे ही संडे को बंद होता है। स्कूल बंद है, बैंक बंद है, दफ्तर बंद है, मार्केटें बड़े शहरों की बंद हैं, बड़े बड़े जो मेट्रोपॉलिटन सिटीज हैं वो बंद हैं, तो फिर वो आपके लिए तो नहीं बंद है। संडे इज एन हॉलीडे। तो छोटे शहर को जो है जहाँ जुम्मे को छुट्टी होती है वो तो वहाँ पे आपके ख्याल, अच्छा मगर ऑन अब्बास साहब, जो मुजम्मिल साहब कह रहे हैं ये आइडिया अच्छा है वैसे, क्योंकि अभी तो यही डिबेट हो रही है। सुहेल आफरीदी साहब ने इतना लंबा चौड़ा ट्वीट किया कि कामयाब हड़ताल हो गई, और बाकी हमें अभी तक बयानात कामयाबी के ज़्यादा आपकी पार्टी में से आ रहे हैं। लेकिन जो लोगों ने देखा है उसमें तो 90, मेरा ख्याल अगर मैं गलत नहीं हूँ, 80% लोग तो कह रहे हैं कि बाजार खुले हुए। इट्स हाउ द वे वन कैन लुक जी। ठीक बात। अब ये भी है कि जी 8 फरवरी इतवार को रखा गया तो किसी और दिन रखते हैं। अब 8 फरवरी की अपनी एक सिंबॉलिक वैल्यू है। उस दिन वाकई एक मैंडेट चोरी हुआ था, पाकिस्तान की आवाम ने फैसला किया था कि उन्होंने इमरान खान को वोट देना है, और अल्टीमेटली बैलेट को सारा चेंज करके लोगों पे इम्पोज कर दिए गए। अब उसकी सिंबॉलिक को कैसे चेंज करें, क्योंकि संडे को है, अब इसको 9th को करके टेस्ट कर लेते हैं। इट डजंट मेक एनी सेंस, नंबर 1। नंबर 2, मैं ये कहूँगी जी 100% कामयाब, आई विल बी लाइंग टू माई सेल्फ। यस, लोगों के इकोनॉमिक हार्डशिप्स हैं, लोगों के इशूज़ हैं, बट मैं आपको एश्योर कराता हूँ कि लोग ने सिम्बॉलिकली भी अगर 2, 3, 4 बजे तक अपनी दुकान बंद रखी, अपना ट्राला किसी जगह रोका रखा, तो एक शख्स ने मुझे मियाँ वाली के करीब अपना ट्राला 2 घंटे के लिए रोका रखा, तो उसने वीडियो दिखाई कि मैंने सुबह 10 बजे बंद किया है, मैं 2 बजे तक रख रहा हूँ, मैं इमरान खान से मोहब्बत करता हूँ। अगर किसी दुकानदार ने छोटी दुकान बंद रखी तो उसने फोटो दिखाया कि मैं 2 बजे तक अपनी दुकान बंद की, लेकिन मैंने अपने बच्चों का पेट पाला, मैं 3 बजे दुकान बंद कर रहा हूँ। लेकिन अगर किसी जगह एसोसिएशन जाके अंजुमन ताजरान वाले कहा कि अगर आज तुम्हारी दुकान बंद हुई तो अगले 1 हफ्ते नहीं खुलेगी, वहाँ वो अंडर प्रेशर भी थे। जहाँ रीजनल ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी के चेयरमैन, आरटीए के जो चेयरमैन, उसने कहा अगर आज तुम्हारी बस ना चली, हफ्ता नहीं चलने दूंगा, वहां शायद वो बस चली होगी। सो इसके कोई एक गेज नहीं है, एक मीटर नहीं है कि जी कितनी कामयाब है। यस, द सिंबॉलिक मैसेज वाज वेरी स्ट्रांग। हमने एक पुरअमन तरीके से, हमें जो बार बार एक लेबल किया जाता है ना दहशतगर्द, इंतशारी, हमने कहा जी आपने घर रहना है, अगर आप हमसे और इमरान खान से मोहब्बत करते हैं, आपने उस दिन कोई एक्टिविटी नहीं करनी और दुकानों कारोबार बंद रखें। तो बाय एंड लार्ज लोगों ने उसके ऊपर एक्ट किया। अब कितना किया, मगर जो सलमान अकरम राजा साहब कह रहे हैं वो तो कह रहे हैं कि ये कोई एक नया पैराया था एहतजाज का। अगर हमारे पास बाइट है तो जरा चलाइएगा कि वो तो कह रहे हैं कि मुख्तलिफ नौइयत का एहतजाज था, वो किस किस्म की नौइयत थी वो हम जानना चाह रहे हैं। जरा चलाइएगा सलमान अकरम राजा साहब का स्टेटमेंट। एक एहतजाज का एक नया पैराया है। एहतजाज का मतलब सिर्फ ये नहीं है कि सड़कों पे हजारों लोग निकले, पुलिस से मुकाबले हों, गोलियां चलें। 25 करोड़ लोग अगर ये फैसला कर लें कि उन्होंने जुल्म के निज़ाम से मामला नहीं करना, दुकान नहीं खोलनी, टैक्सी नहीं चलानी, रिक्शा नहीं चलाना, घर बैठना है, तो ये निज़ाम चल नहीं सकेगा। ये हर रोज नहीं करना, ये आपने करना है इखलाए अमल के मुताबिक, और ये होगा। और सवाल ये भी हो रहा है कि जो लीडरशिप थी वो कहाँ थी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, जो कि बाहर निकली नहीं है। राजा साहब और महमूद खान नचकज़ई साहब हमें फिर भी फैसल मॉस्क के बाहर नजर आए, मगर आपकी लीडरशिप तो कहीं नजर तो आपने शायद वो जो सेक्रेटरी जनरल साहब फरमा रहे थे वो ये कि इसका पैराया डिफरेंट था। उस दिन किसी ने नहीं निकलना था। सो पूरा दिन
everybody was supposed, यहाँ वही करना, हमने कोई जलसे नहीं करने थे, कोई कन्वेंशन नहीं करना था, कोई रैली नहीं निकालनी थी, हम लोगों ने लोगों को पैगाम दे के घर ही रहना था। और मगरिब के बाद मशल बरदार रैली पंजाब में निकालनी थी, जो कि तमाम लीडरशिप ने बाशमूल मेरे निकाली, और उसके बाद पुलिस ने मेरे घर पे अटैक भी कर दिया, which is normal thing, अब तो हम सारे यूज्ड हो चुके हैं। सो हमने सब ने अपने एक्ट के हिसाब से और प्लान के हिसाब से मुकम्मल ही किया, लेकिन उस दिन ये नहीं था कि सुबह उठ के जनाब रैली निकाल देनी है। सो एक डिफरेंट था, ताकि कम से कम जो हमें बार बार लेबल करते हैं, देखें नहीं ये आके इंतशार करते हैं, तोड़ फोड़ करते हैं। अब इल्जाम ये था, अब जी लोगों को आया जी क्योंकि इतवार थी, शटर डाउन कर दिया उन्होंने, सिंबॉलिकली बेनिफिट लिया। दैट इज नॉट ट्रू। और अगर इतना ही था तो हमारा ऐलान जो हुआ था वो पहले हुआ था, शटर डाउन का। बसंत लेट में अनाउंस। अच्छा, ये भी कहा जा रहा है बसंत का इसीलिए किया गया था, मुजम्मिल साहब के जो पीटीआई की या तहरीके तहफ़्फ़ुज़ आइन की कॉल थी उसको नाकाम बनाया जाए। क्या ये स्ट्रेटजी वाकई बसंत की इसीलिए बनाई गई थी? बसंत तो सिर्फ लाहौर थी, फैसलाबाद क्या था, मुल्तान क्या था, सियालकोट क्या था, डेरा गाजी खान क्या था। देखिए पंजाब तो 54% ऑफ पाकिस्तान है, बसंत तो सिर्फ लाहौर तक महदूद थी। तो आप सिर्फ लाहौर को गेज करके तो नहीं कर सकती। आप इस्लामाबाद बैठी हैं, पिंडी बंद था। नहीं, इस्लामाबाद भी बंद नहीं था, मैं तो खुद गई मुख्तलिफ जगहों पे। हाँ, सियालकोट बंद था। इसीलिए मैंने ये कहा कि इनको एक नई कॉल देनी चाहिए, ये इबाम खत्म करने के लिए किसी वर्किंग डे वाले दिन, और ये इबाम खत्म करना चाहिए कि क्या लोग इनके कहने पे बंद करते हैं या नहीं करते हैं। इनका मैंडेट वैसे भी 9 फरवरी को चोरी हुआ था, अगर हुआ था 8 को तो अभी पोलिंग हो रही थी, तो 9 को रिजल्ट आए थे। मैं और आप तो ट्रांसमिशन में बैठे हुए थे, रात भर तो कोई रिजल्ट ही नहीं आ सके थे। आपको पता है सिस्टम डाउन हो गया था। बिल्कुल। तो इनको या तो 9 फरवरी को हड़ताल देनी चाहिए थी, या दोबारा एक हड़ताल दें वर्किंग डे वाले दिन, ताकि हम इसको असेस कर सकें कि जिस दिन सारी दुकानें खुली होती हैं कितने लोग इसके साथ जो है वो खड़े होते हैं। नहीं, मगर फिर बसंत की अगर स्ट्रेटजी गवर्नमेंट ने बनाई है तो आपके ख्याल में वो एहतजाज को नाकाम करने के लिए थी, और उनकी स्ट्रेटजी कामयाब हुई है आपके ख्याल में? नहीं, बसंत आप किसी भी दिन, बसंत तो घरों में ही लोगों ने बसंत मनानी थी, उसका को पहिया जामिया हड़ताल को तो मजीद कामयाब कर रही थी, क्योंकि बसंत पे तो आपने अपने घर के अंदर गुड्डी उड़ानी थी, वो तो पीटीआई की कॉल को स्ट्रेंथन कर रही थी। मैं समझता हूँ कि लोग अपनी घर की छत पे खड़े होकर गुड्डी उड़ा रहे थे, तो बाहर नहीं निकल रहे थे, ये भी यही चाहते थे। मैं तो समझता हूँ गवर्नमेंट ने इनको हेल्प किया बसंत अनाउंस करके कि लोग घरों में बैठ के गुड्डियां उड़ाएं आराम से, इनकी कॉल को का साथ ना दें। तो बसंत तो अलीमा खान साहिबा और उनके साहबजादे ने भी मनाई, आज उन्होंने बल्कि कहा भी घरों में ही, मगर मनाई तो। अच्छा, मैंने अलीमा खान साहिबा के नहीं देखी, उनके बेटे को मतलब उसका सियासत से कोई ताल्लुक नहीं है, वो एक घर की, मतलब अगर घर की बच्ची हैं या कुछ कर रहे हैं तो उस पर क्या पॉलिटिक्स से बात करनी। बट जो सुरवली साहब ने कहा ना कि 8 को चोरी नहीं हुई थी, 9 को चोरी, 8 को ही चोरी हुई थी, 8 को ही डाका चला था, 9 तारीख को तो माल मसरूका बरामद हुआ था, वो जिसको कहते हैं ना खुरा, वो हमें 9 तारीख को मिला था। चोरी तो जो डाका है वो तो 8 को ही डल गया था रात को। हैविंग सेड दैट, देखिए बात ये नहीं है इशू क्या मैसेज डिलीवर हुआ लोगों को, क्या लोगों ने एक्ट किया। दैट इज ट्रू कि पाकिस्तान की तारीख में इससे बेहतर किस्म का स्ट्रॉन्ग मैसेज विदाउट डूइंग एनीथिंग और कोई नहीं था। कि आज से पहले कभी प्रोटेस्ट हुआ? हमें जो बार बार कहते हैं जी कंटेनर की सियासत करते हैं जनाब, आज हमने एक अच्छी सियासत और एक अच्छा एसओपी डेवलप किया कि लेट्स डू इट दिस वे। फिर तरकीब देखें जी, संडे चुन लिया है, मंडे क्यों नहीं करते? वो मतलब इस तरह की ख्वाहिशात की मैं बात नहीं कर सकता, बट अल्हम्दुलिल्लाह मैं फिर भी शुक्र अदा करता हूँ। आप एक चीज और देखें, अब इमरान खान साहब की सेहत के हवाले से एक रिजर्वेशन थी, हमें एड्रेस नहीं किया गया। लोगों ने उस दिन जो संडे को मैसेज दिया वो उस हवाले से भी ज्यादा स्ट्रांग हो गया था। लोगों के कंसर्न्स खान की आंख के हवाले से जितने स्ट्रांग होते जा रहे हैं, मुझे लोग पूछते हैं फिर अडियाला लोग क्यों नहीं आते? जिस किस्म का ऑन स्लॉट हमारे खिलाफ किया गया पिछले 1-2 साल में, कोई अफोर्ड कर सकता है? जिस तरह का नया टीओआर डिफाइन किए गए हैं जी, अगर ये करेंगे तो वो इससे पहले किसी जमात के साथ नहीं किया। सो जब हम एक नया टर्म्स तैयार करते हैं एजुटेशन के हवाले से, चाहे वो पुरअमन हो, उसके ऊपर भी तनकीद। अब अगर स्पेस की तरफ है, सही बात है, लेकिन मुजम्मिल साहब अब जो ऑनबा सब बात कर रहे हैं कि अगर वो एहतजाज करते हैं तो मसला, नहीं करते हैं तो मसला, अगर वो घर में बैठते हैं तो मसला, अगर बाहर निकलते हैं तो मसला, तो फिर पाकिस्तान तहरीके इंसाफ क्या करे? उनकी क्या स्ट्रेटजी हो कि वो तस्लीम किया जाए कि वो एक पॉलिटिकल पार्टी के तौर पर अपना हक रखते हैं यहाँ पे एहतजाज का? नहीं, लोगों को घरों में रहने के पे तो किसी को कोई इतराज नहीं है, लेकिन सवाल यह है कि इतवार वाले दिन तो वैसे ही लोग घरों में होते हैं। इस वक्त इतराज जो है उसकी इनकी कॉल की कामयाबी या नाकामी के ऊपर इसलिए है कि वो दिन इतवार का था जो ऑलरेडी छुट्टी का था। मतलब एक बंदे ने
ट्वीट किया हुआ था कि 8 फरवरी को तमाम स्कूल, तमाम कॉलेज, तमाम सरकारी दफातर तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आइन की हड़ताल की शटर डाउन हड़ताल के एहतराम में बंद रहेंगे। भाई इतवार को वैसे ही बंद रहते हैं। उन्होंने कहा सारे बैंक बंद रहेंगे, और उन्होंने कहा इतवार को वैसे ही सारे बैंक बंद होते हैं। तो इसलिए मेरा जाती तौर पे ख्याल है कि जब लोग प्राइवेट दफातर बंद होते हैं, लोग दफ्तर नहीं जाते, लोग संडे को घर पे ही होते हैं। मगर जब वो एहतजाज के लिए बाहर निकलते हैं तो भी नहीं किया। मुजम्मिल साहब, आप तो इतनी अरसे से पाकिस्तान की तारीख को कवर कर रहे हैं, पाकिस्तान की पॉलिटिक्स को, वो बाहर निकलते हैं तो भी तो प्रॉब्लम है ना, उनको एहतजाज करने की इजाज़त तो नहीं है। और बहरहाल 8 फरवरी के इलेक्शन के ऊपर बहुत सारे मतलब एतराज़ात ही एतराज़ात है उस इंतखाब के ऊपर। मैंने तो कभी नहीं देखा कि कोई किसी हुकूमत ने एहतजाज जो है वो सोने की प्लेट में रख के, चांदी की प्लेट में रख के ऑपोजिशन को दिया हो कि आइए हमारे खिलाफ एहतजाज कीजिए, हम बहुत बेताब हैं, आप आइए हमें थप्पड़ मारिए। एहतजाज, मुज़ाहमती जो सियासत है वो अवाम की ताकत पर होती है। कभी पार्लियामेंटेरियंस को अडियाला बुलाने से एहतजाज नहीं होगा। जिस दिन लोग अडियाला आ जाएंगे ना, उस दिन किसी पार्लियामेंटेरियन, आपको याद होगा लॉन्ग मार्च पीडीएम का आया, इजाजत दी गई थी, मौलाना फजल रहमान साहब का लॉन्ग मार्च आया इस्लामाबाद में, उनको बैठने की इजाजत दी गई थी। बिल्कुल, जहां तक इजाजत दी गई थी वो वहीं तक रहे। इनके 2 लॉन्ग मार्च आए, दोनों दफा इनको जहां तक इजाजत दी गई ये वहां तक रहे। ये डी चौक तक आने की कोशिश, मौलाना फजल रहमान डी चौक आए, नहीं आए। मरियम नवाज डी चौक आई, नहीं आई, वो H9 तक रहे। H9 पे आकर वापस चले गए थे H9 से। तो जब 2-3 दफा इन्होंने रियासत के साथ एक ट्रस्ट डेफिसिट किया है, उसके बाद रियासत को ये है, 26 नवंबर को इनको कहा संजानी बैठ जाए, ये संजानी बैठे, इन्होंने कहा नहीं डी चौक आना है। तो इसलिए मेरा ये ख्याल है कि कंपैरेटिव एनालिसिस में ये रूल्स ऑफ द गेम नहीं मानते हैं अपनी दफा, जब इनके थोड़ा सा ये ज्यादती होगी अगर गर्दन काटने चल पड़ते हैं। ठीक है, थोड़ा सा जाती होगी कि कंपैरिजन ड्रॉ करें। मौलाना साहब पहली दफ़ा जब आए थे तो वो श्रीनगर हाईवे पे आए थे, दूसरी दफ़ा जब आए थे तो रेड जोन में सुप्रीम कोर्ट के बाहर लेके आए थे जस्टिस जुडिशरी के खिलाफ। जब वो एक दिन का जो था, एक दिन का, जिसमें बिलावल भुट्टो जरदारी भी आए थे और मरीम नवाज शरीफ साहबा भी आई थी, तो वो सारे वहाँ पे आए थे। और हमें आज तक किसने अप्रूवल दी है? हमें तो कोई एक जलसे की अप्रूवल नहीं देता। ये जो संजानी की बात है, ये तो उस वक्त था जब 26 नंबर चुंगी पे आ गए थे। उससे पहले तो हमें ये कहा था खबरदार अटक क्रॉस किया। जो पहला अटैक हम पे हुआ था वो तो अटक भी हुआ था नवंबर में, और अक्टूबर में भी पहला अटैक में वो जो 2 पहाड़ी जो है कटी पहाड़ी वहां पे हुआ था। हमें तो आज ना मीनारे पाकिस्तान अप्रूवल दी है, ना यहाँ पे इस्लामाबाद में अप्रूवल। हमें तो एक कन्वेंशन, मैं अभी कहता हूँ मुझे कन्वेंशन मुल्तान में करने थे 50 लोगों का, मैं आई कैन स्वेयर उसकी अप्रूवल कोई नहीं देगा। अब तो लॉ एंड ऑर्डर की जो सिचुएशन है, आप समझते हैं कि आसान होगा किसी भी सियासी जमात के लिए कि हम एजिटेशन जब नहीं करते तो उस पर एतराज, जब एजिटेशन करते और वो भी पूरा उस पर एतराज। देखिए बात ये अब जो पाकिस्तान जिस नहज पे पहुंच गया, दिस इज हाई टाइम थोड़ा सैनिटी प्रिवेल करें। जब हम कह रहे हैं कि हम आपके साथ खैबर पख्तूनख्वा हो या बलूचिस्तान हो या इस्लामाबाद, आपसे बात आज अलामा साहब ने ये बात की, अली जफर साहब ने ये बात की कि हम आपके साथ बात करने को तैयार है, लेकिन आप हमें स्टेक होल्डर समझे, ये आप हमें बातचीत के लिए समझे। ठीक बात है, अब बातचीत के लिए आप तैयार है, इसके ऊपर मैंने पूछना है फैसले अगर आपने करने हैं, वी रेडी टू स्टैंड, बट यू हैव टू एक्सेप्ट आवर रियलिटी टू। भी तो बिल्कुल। अब ये इसके ऊपर खैर कुछ अभी मुजम्मिल साहब के पास शायद कुछ खबरें हैं और मैंने पूछनी भी है कि कोई विंडो ऑफ अपॉर्चुनिटी पीटीआई के लिए खुली है या नहीं, अब खुलेगी कि नहीं, इसके ऊपर बात करनी। लेकिन उससे पहले डॉक्टर साहब, ये जो अब सूरत हाल हो गई है, ये वाली पॉलिटिक्स अब चल पाएगी जिसमें एहतजाज हो? और हर जमात में पीटीआई की बात नहीं करी, बाकी जमातें भी वो एहतजाज की कॉल लेके आ जाएं या बाहर निकले। जो सिक्योरिटी की सूरत हाल है ये तो और ज़्यादा अब आज़ादियों को महदूद कर देगी। देखिए बिल्कुल, मैं समझता हूँ कि जो वज़ीर आला KPK ने एक ज़्यादा संविधानाना तर्ज़ अमल का मुज़ाहरा किया है, मैं समझता हूँ कि मरकज़ ने उसको वेलकम किया है, रेसिप्रोकेट किया है, और ये एक एतमाद साजी का प्रोसेस है जिसके ज़रिए मैं समझता हूँ रियासत भी, मरकज़ी हुकूमत भी और जो KPK के अवाम हैं उनको भी ये मैसेज किया है कि जो वहाँ के बहुत संजीदा मसाइल हैं जिसमें टेररिज्म सबसे बड़ा ख़तरा है, उसके हवाले से मिलकर इक़दामात उठाने की ज़रूरत है। तो ये खुशाइंद पहलू है। लेकिन जहाँ तक मुज़ाहमत का मामला है या जो मुज़ाहरे की बात है या एहतजाज की बात है, मैं समझता हूँ देखें पुरअमन और क़ानून और आइन के दायरे में
رہ کر احتجاج ہر پاکستانی کا، ہر سیاسی کارکن کا اور ہر سیاسی جماعت کا حق ہے۔ لیکن جس طرح میں سمجھتا ہوں مزمل صاحب نے بھی کہا، شاید جو ماضی کی تاریخ ہے اس کی وجہ سے تھوڑا سا ٹرسٹ ڈیفیسٹ ہے، تو اونس ڈیفینیٹلی پی ٹی آئی پہ ہے کہ وہ ایک ثابت کرے کہ مستقبل میں جو ہے جو ان کا رویہ ہے وہ زیادہ مثبت بھی ہوگا، کنسٹرکٹیو بھی ہوگا، وہ احتجاج کرنے کا حق رکھتے ہیں اور ان کو یہ حق ملنا بھی چاہیے، لیکن اس کی ضمانت دی جائے کہ وہ انتشار اور احتجاج میں فرق کریں گے، قانون ہاتھ میں نہیں لیں گے اور آئین اور قانون کے ضابطے کے مطابق جو ہے اپنا جو بھی احتجاج کا حق ہے وہ استعمال کریں گے۔ لیکن جو آپ نے اہم پہلو کی نشاندہی کی، مختصر میرا کمنٹ اس پہ یہ ہے کہ ڈیفینیٹلی اس وقت جو دہشت گردی کا معاملہ ہے وہ ایک بہت سیریس چیلنج ہے، تو میں سمجھتا ہوں نہ صرف اس پہ مل کر ہمیں کام کرنے کی ضرورت ہے تمام صوبوں کو، مرکز کے ساتھ، ریاست کے ساتھ، لیکن ساتھ ہی ساتھ بہت ضروری ہے کہ ہم جو ہمارا انداز سیاست ہے اس کو بھی موجودہ جو سلامتی کے چیلنجز ہیں اس کے تناظر میں زیادہ حقیقت پسندانہ اور ذمہ دارانہ انداز میں اس پہ نظر ثانی۔ ہاں، کہ ساری سیاسی جماعتوں کے جو احتجاجی جلسے تھے یا ان کے لانگ مارچ تھے ان کے اوپر اٹیکس ہو چکے ہیں، لیکن ہیونگ سیڈ دیٹ آپ کو لگتا ہے عباس صاحب کہ اب مذاکرات اور بات چیت کے علاوہ کوئی رستہ نہیں ہے اور اس کی طرف ہی بڑھنا ہے؟ جو آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم مذاکرات کے لیے تیار ہیں، کیا واقعی پاکستان تحریک انصاف 8 فروری کا انتظار کر رہی تھی اور اب تیار ہے مذاکرات؟ اس کو 8 فروری سے جوڑنا یا پوسٹ 8 فروری یا پری 8 فروری کہنا تھوڑا سا انفیئر ہوگا، کیونکہ سیکیورٹی سچویشن چینج ہو گئی ہے۔ جو اسلام آباد میں جو واقعہ ہوا یہ کوئی عام واقعہ نہیں ہے اور اس کو سٹینڈ الون دیکھنا بھی نہیں چاہیے۔ سو ایک ویو ہے جو بلوچستان تربت سے سٹارٹ ہوتی ہے اور پھر نوش کی خاران مستونگ سے ہوتی، کوئٹہ سے آل دا وے ڈیرہ اسماعیل خان سے اسلام آباد پہنچی ہے۔ یہ کنسرن ہمارے لیے پی ٹی آئی نہیں، ایز اے پاکستانی تو ہے، تو وی آر ریڈی ٹو ٹاک، بٹ اس کو یہ کرنا کہ 8 فروری کو کیونکہ آپ کامیاب ہوئے یا فیلئر کا شکار ہیں اب کیونکہ آپ زمین کے ساتھ بات، دیٹ از انفیئر۔ گورنمنٹ کے پاس ایک موقع ہے۔ ایک چھوٹا سا جملہ صرف میں کہنا چاہوں گا، دیکھیں جو دہشت گرد یا خودکش بمبار جس مسجد یا امام بارگاہ میں جا کے پھٹتا ہے تو کیا وہ تفریق کرتا ہے کہ یہ جو نمازی ہے یہ پی ٹی آئی کا فالو کرتا ہے، نون لیگ کا ہے یا جماعت اسلامی کا؟ نہیں بالکل نہیں، وہ تو بلکہ we need to be united in taking a responsible stand۔ اب میں آپ کو مثال دوں، گورنمنٹ کے پاس اب یہاں پہ ہمارا کوئی گورنمنٹ کا نمائندہ نہیں ہے، اگر گورنمنٹ کے پاس چانس ہے کہ کل صبح منگل ہے، ٹھیک، ہمیں کہا کیا تھا نا کہ جی 8 کے بعد خان صاحب سے ملاقات، کل اگر بہنوں کی ملاقات ہو جاتی ہے اور اندر سے بھی ایک میسج آ جاتا ہے سافٹ قسم کا، تو دس از اے وے فارورڈ، اور اس کو ہماری کمزوری یا اسٹرینتھ سے جوڑنا دیٹ از انفیئر۔ ایک پولیٹیکل اسٹرگل جو ہماری اپنی لیڈر کے لیے ہے، بشرا بی بی کے لیے، وہ اپنی جگہ موجود ہے، بٹ اف اٹ کمز ٹو دا سینکٹیٹی آف پاکستان اور سیکورٹی آف پاکستان، وہاں ہم بات کر سکتے ہیں۔ اگر سہیل آفریدی اسلام آباد آ کے شہباز شریف سے مل سکتا ہے اور وہ کہہ سکتا ہے کہ I'm ready to talk، لیکن اگر پھر اسلام آباد بیٹھ کے مذاق اڑانا شروع کریں، یہ سیزنل مائگریشن ہے اور یہ آن بورڈ تھے، 1 پیج پہ تھے، لیکن اب کیونکہ ڈیفر کریں، دیٹ از بلو دا بیلٹ۔ ایک چینج آف مائنڈ ہونا چاہیے جو کہ تھوڑی ایکسیپٹنس ہو۔ مزمل صاحب آپ کو کیا لگتا ہے اب مذاکرات کی ٹیبل پہ، جیسے رانا ثناءاللہ صاحب نے کہا پہلے ہی کچھ دن پہلے کا ان کا سٹیٹمنٹ ہے کہ یہ ناکام ہوں گے پھر یہ مذاکرات کے لیے آئیں گے، کیا حکومت یہ انتظار کر رہی تھی کہ 8 فروری کی کال کو دیکھ لیں اس کے بعد بات چیت کریں گے؟ ایسے امکانات موجود ہیں اور کیا کوئی کمیونیکیشن بھی بانی پی ٹی آئی عمران خان صاحب کے ساتھ کھلا ہے یا نہیں؟ نہیں، میں نہیں سمجھتا کوئی کمیونیکیشن کھلا ہے اور میں نہیں سمجھتا کہ ابھی کوئی ایسا مذاکرات کا ماحول ہے۔ یہ ضرور ہے کہ جو دونوں لیڈر آف دی اپوزیشن آئے ہیں، محمود خان اچکزئی اور راجہ ناصر عباس، ان دونوں نے ایک نیگوشیشنز کی ٹون سیٹ کی ہے دونوں ایوانوں میں اور مذاکرات کے لیے راہ ہموار کی ہے، ماحول بنایا ہے، لیکن کیا اڈیالے سے مذاکرات کا ماحول ہے، یہ ایسی بات مجھے سمجھ نہیں آتی ہے۔ اور میرا خیال ہے اگر ملاقات ہوگی تو یہ محمود خان اچکزئی اور راجہ ناصر عباس صاحب کی جو تقاریر ہیں مذاکرات کی، یہ فوراً انڈو ہو جائیں گی اڈیالہ سے کہ کوئی بات نہیں کرنی ہے۔ یہ ماحول بھی تب تک ہے جب تک ملاقات نہیں ہوتی، ورنہ وہ محمود خان اچکزئی اور جس طرح این ڈی یو میں جو ان کے اراکین پارلیمنٹ ایک ورکشاپ میں گئے تھے، اگلے دن ان کو غدار ڈکلیئر کر دیا گیا تھا اڈیالہ سے، اسی طرح جس دن اڈیالہ سے ملاقات ہوگی تو جو یہ مذاکرات کی بات ہے اس کو انڈو کر دیا جائے گا اور کہا جائے گا جو مذاکرات کی بات کر رہا ہے وہ ہم میں سے نہیں ہے۔ میرے خیال میں اڈیالہ سے بہت کلیئر پیغام آ جائے گا۔ یہ بھی بتا دیں کیونکہ ٹائم تھوڑا کم ہو گیا، یہ بتائیے کہ یہ جو سپریم کورٹ میں کیسز آئے ہیں عمران خان صاحب کے،
اور دیگر جو لیڈرز ہیں ان کے، یہ کتنی بڑی پیش رفت ہے؟ اس میں کوئی ریلیف مل سکتا ہے؟ اس کے نتیجے میں نہ رہائی ہو سکتی ہے نہ ضمانت ہو سکتی ہے. میکسیمم اگر بہت کچھ ہو تو شاید کوئی ملاقات کا حکم ہو سکے، وہ بھی ون ٹائم، یا وہ بھی اسلام آباد ہائی کورٹ کو ریفر کر دیا جائے گا معاملہ. میرے نہیں خیال میں کہ اس کے یہ انفیکشس سارے کیسز ہیں، مطلب جن کے آلریڈی جو ٹیکنیکل گراؤنڈز پہ اب ختم ہو چکے ہیں، اب ان کو صرف مسترد ہی کرنا ہے. میرا نہیں خیال اس کے نتیجے میں کوئی عمران خان کو کوئی چھوٹا ریلیف بھی مل سکتا ہے، بڑے کی تو بہت دور کی بات ہے. اچھا، تو اور مذاکرات کے لیے جو اچکزئی صاحب کی ملاقات کا امکان ہے، وہ آپ کو کیا لگ رہا ہے شہباز صاحب سے؟ وہ ہو سکتی ہے، لیکن اس کو ایویلویٹ یہ کیا جا رہا ہے کہ محمود خان صاحب سے جو بات ہوگی اس کو بعد میں پی ٹی آئی کتنے گھنٹوں بعد انڈو کر دے گی کہ جی ہم اس کے ساتھ نہیں ہیں. فرض کر لیں محمود خان اچکزئی صاحب کے پاس کتنی طاقت اور کتنا مینڈیٹ ہے کوئی بات کرنے کا، اور کتنے گھنٹوں میں وہ انڈو ہو جائے گی. ان کے یہ بھی تو دیکھنا ہے نا، کیونکہ ان کے پاس کوئی دوسری سیٹ تو ہے ہی نہیں، وہ اکیلے ہیں. ساری طاقت تو پی ٹی آئی کی ہے، اور وہ پی ٹی آئی کل کو کہے گی ہم ان مذاکرات کو نہیں مانتے، تو پھر محمود خان اچکزئی کے ساتھ مذاکرات کا کیا فائدہ؟ I do not agree. Actually, اگر یہ تحریک تحفظ آئین پاکستان یہ شٹر ڈاؤن اور پہیا جام اچکزئی صاحب علامہ صاحب نے فیصلہ نہ کرتے تو ہم، آپ کو پتا ہے کہ جب سے یہ دونوں اپوزیشن لیڈر بنے اس وقت کی عمران خان صاحب سے ہماری کوئی ملاقات نہیں، ان کو تو یہ اندازہ بھی نہیں کہ باہر اپوزیشن لیڈر بن چکے. سو ان دونوں نے فیصلہ کیا، ہم نے من ان اس کو فالو کیا، اس کی کمپلائنس کی ہے. سو اگر پارٹی کی اتنی اسٹرانگ فالوئنگ ان دونوں کے لیے چل رہی ہے، آئی کین ایشور دیٹ کہ اگر یہ دونوں فیصلہ کوئی ایسے کرتے ہیں، خان صاحب بھی اون کریں گے. ہم تو ویسے ہی خان صاحب کے پابند ہیں کہ جی ہم نے ان کو فالو کرنا ہے. بہت شکریہ، تھینک یو سو مچ. اگلے اسی ہفتے میں اگر وزیر اعظم کی اور اچکزئی صاحب کی ملاقات ہو جاتی ہے تو ایجنڈا بہت اہم ہوگا دیکھنا، اور خاص کر کے اگر حکومت انتظار کر رہی تھی 8 فروری کا تو اور زیادہ اہم ہو جائے گا کہ حکومت اب کن شرائط کے اوپر بات چیت کرنا چاہتی ہے، یا تحریک انصاف کی شرائط کو تسلیم کیا جائے گا. گفتگو آپ نے سنی، فیصلہ آپ کا.